Or to Saudi Arab. Leave it here. This is what actually. This is the problem. He actually, ye jo communal hatred phalane ke liye in jaise log baat zimmedar hain. Who the hell is he to tell me? Who the hell you are? I am. You are nobody. You are nobody. To tell me where should I go? This country belongs to me. Ye country mera hai. Ye ایک منٹ جمعیت علماء نے کوئی فتویٰ نہیں دیا ہے آج سے چھ مہینے سے یہی ترون بھائی کے جو چھوٹے بھائی لوگ ہیں نا جو ان کے مسئلے کے کچھ تو جائز اولاد ہیں کچھ ناجائز اولاد ہیں وہ باقاعدہ بدتمیزی سے بات کریں گے تو ہم اس حال میں نہیں آئیں گے آپ جانا چاہیے ایک منٹ دیکھیے آپ بھاشا ٹھیک رکھیں گے تو بھاشا ٹھیک سنیں گے بھاشا گندی بولیں گے مانگ لی ہے ترون جی آپ دیکھیے میں اپنی اس بات کو واپس لے لیا بات ختم اب میں جو اصل بات کی طرف آ رہا ہوں کہ پچھلے چھ مہینے سے سہارنپور اور دیوبند کے آس پاس انہیں کے بھائی لوگ جو ہے نا دیوبند کے اور علماء کرام کے پتلے جلا رہے ہیں کیوں پتلے جلا رہے ہیں وہی پرشا کہ بھارت میں جو رہنا ہوگا بندے ماترم کہنا ہوگا ارے بھائی اس طرح کی آگ کیوں لگا رہو جمعیت علماء نے مجبور ہو کر یہ کہا کہ یہ بالکل ایک فیصلہ جو ہے نا اختیاری فیصلہ ہے اور کسی کو فورس نہیں کر سکتے آپ اور سپریم کورٹ نے بھی یہ کہا ہے آپ کون لگے ہیں بھائی آپ کو چلیے ہمارا ماننا صاف ہے میں ترون ایک بریک لینا ہوگا مجبوری ہے بہت ہم نے چرچا کی ہے ابھی آتا ہوں میں نیاز صاحب آپ کے پاس ہمارا ماننا بالکل صاف ہے ہمارا ماننا یہ ہے کہ نہ کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ ہندوستان میں رہنا ہے تو وندے ماترم کہنا ہوگا اور نہ ہی ہم جمعیت علماء ہند کی اس بات سے اتفاق رکھتے ہیں کہ آپ کوئی فتویٰ جاری کریں یا 24ویں گائیڈ لائن ہے یا کوئی بھی گائیڈ لائن ہے ایک چھوٹا سا بریک لیں گے بریک کے بعد یہاں پر لوگ کہہ رہے ہیں میری آواز سے